بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پریپ کلاس, اردو کی کلاس میں خوش آمدید. میں آپ کی اردو کی ٹیچر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ہوں گے. پریپ کلاس آج تاریخ 16 جولائی 2020 ہے اور دن ہے جمعرات. جی تو پریپ کلاس, میں نے آپ کو ورک شیٹ دی تھی اردو کی حروف تہجی کی مشق, اس کو آپ نے کمپلیٹ کیا؟ کس کس نے کمپلیٹ کیا؟ سب بچے سن رہے ہیں نا؟ میں نے کہا تھا سب نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. اس ورک شیٹ کی 2-3 کاپیز نکلوائیں, پرنٹ نکلوائیں اور گھر پہ اس کی پریکٹس کریں, اور ایک کاپی کو آپ کمپلیٹ کر کے ساری حروف تہجی کی طرف دیکھ کے لکھ کے اس کو اردو کی نوٹ بک میں پیسٹ کر دیں. سب نے میری بات پہ عمل کیا ہے؟ اوکے, جو اچھے بچے ہیں مجھے پتا ہے انہوں نے کیا ہوگا, اور یہ سارے ہی بچے اچھے ہیں مجھے پتا ہے. ٹھیک ہے, ون کلاس حروف تہجی کو آپ نے بار بار پڑھنا ہے اور بار بار لکھ کے دیکھنا ہے اس کو, تاکہ اس سے آپ کی لکھائی بھی اچھی ہوگی اور آپ کو حروف کی پہچان ہوگی اور آپ کو لکھنا آئے گا. بار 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 لکھنے سے آپ کی لکھائی اچھی ہو جائے گی, اس لیے آپ نے اس کو بار بار لکھنا ہے. بار بار رف کاپی پہ اس کو لکھ کے دیکھیں. جو آپ کو ورک شیٹ دی ہے اس کا پرنٹ کروائیں, اس کی کاپیز کروائیں اور اس پہ بار بار لکھ کے دیکھیں. جو لفظ آپ سے غلط ہوتا ہے, ٹھیک نہیں لکھا جاتا, اس کو ریز کر کے دوبارہ لکھیں. اس طرح سے آپ کی رائٹنگ میں امپروومنٹ آئے گی اور آپ کو حروف تہجی کے حروف کی اچھی سے پہچان ہوگی اور آپ کو لکھنا بھی آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو چلیں پریپ کلاس. آج ہم پھر حروف تہجی پڑھیں گے, میرے ساتھ پڑھیں. الف الف مد آ, بے پے تے ٹے سے, جیم چے ہے خے, الف الف مد آ, بے پے تے ٹے سے, جیم چے ہے خے, دال ڈال زال, رے اڑے زے سے, سین شین سواد زواد, توئیں زوئیں آئن وائن, دال ڈال زال, رے اڑے زے سے, سین شین سواد زواد, توئیں زوئیں آئن وائن, فے کاف کاف گاف,
लाम मीम नून वाओ हमजा सॉरी हे नून वाओ हे हमजा छोटिए बड़िए फे काफ काफ गाफ लाम मीम नून वाओ हे हमजा छोटिए और बड़िए। जी तो प्रेप क्लास आप सब ने मेरे साथ साथ पढ़ी है ना रुफिता जी, शाबाश। आपने इसको बार बार पढ़ना है और बार बार लिख के देखना है। और इसकी मैं फिर बता रही हूँ, इसकी एक कॉपी आपने ये जो वर्कशीट मैंने आपको सेंड की है, इस वर्कशीट का आपने प्रिंट निकलवाना है, दो तीन प्रिंट कॉपीज़ निकलवाएं इसकी और घर पे प्रैक्टिस करें। और एक कॉपी को कंप्लीट करके आपने उर्दू की नोटबुक में इसको पेस्ट करना है, ठीक है। तो आपने इसको अच्छे से याद भी करना है। अपना ख्याल रखिएगा। हमारी क्लास का टाइम ख़त्म हुआ। अल्लाह हाफिज़।